مت مقام سید شکیل حیدر زیدی صاحب آپ کے تمامی گھر والوں کو آج کی اس خاص خوبصورت رونق روح پر محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بسلسلہ ختم القرآن فی التراویح کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم قرآن پاک کا نور ہم سب کو عطا فرمائے، ہماری نسلوں کو عطا فرمائے، اس کی خوب برکت اور رحمت ہم سب کو عطا فرمائے، محبت کے ساتھ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ہدایت درود میں شامل ہو جائیے اور مل کر پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ الحمدللہ ہمارے مرحوم اور بہت پیارے دوست بھائی الحاج ذوالفقار علی حسینی رحمت اللہ علیہ کا مزار شریف ماشاءاللہ سامنے ہی ہے. بالکل اللہ کریم ان کے بھی درجات کو بلند فرمائے. وہ پڑھا کرتے تھے حالت بتا رہی ہے یہ کہ سرور کی اے سنجمن پہ خاص نظر ہے حضور کی یہ نسبت رسول کا فیضان خاص ہے برسات ہو رہی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. اٹھی نظر تم کے کرم پر ٹھہر گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی ہجر نبی میں آہ کہاں خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا محمد کا خدا جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے صدا کرنا میرے بس میں تھا میں نے تو صدا کر دی صدا کرنا میرے بس میں تھا میں نے تو صدا کر دی وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا وہ جو دیں گے
میں لے لوں گا سخی جانے گدا جانے مریض مصطفیٰ ہوں میں طبیب چھیڑو نا مجھ کو مریض تو پھر دارو شفا جانے غلام پنجتن ہوں میں میرا وارث علی وارث غلام پنجتن ہوں میں میرا کشا جانے اگر مشکل کوئی آئے تو یہ مشکل کشا جانے کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسا جانے خدا جانے ہمیں تو سرخ رو ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں زمانے کا ہے کیا ناصر برا جانے بھلا جانے وہ کیا بلغ سلامی روضتن فیہا النبی المحترم ان کا ہے رخ مہر مبین رخسار ہے ماہ شمس الضحى من خطه بدر الدجى من ذاته نور الهدى من كفه بحر الهمم اے رحمت كل سہارا زین کو وہ ظالموں کے ہاتھ میں محبوس ہے اور مستحم یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین محبوس ایدِ الظالمین فی الموقف والمستحم قدموں میں ہو جینا عطا یہ
سامنے یہ حضرت قبلہ پیر شفیق احمد فاروقی صاحب جو مکین مدینہ تھے مسجد اجابہ کے پاس ان کی رہائش تھی اور اسی لیے ٹھہرے ہوئے تھے کہ میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر. اسی تمنا کے ساتھ اور خواہش کے ساتھ رونق افروز تھے تو دعا کیا کرتے تھے. قدموں میں ہو جینا عطا, قدموں میں ہو مرنا عطا. اور شاہ صاحب کے والد پیر سید خلیل اللہ جنیدی رحمت اللہ علیہ کی خواہش پوری ہوئی. قدموں میں ہو مدفن عطا, ارحم لنا ارحم لنا, سن شفیق بے نوا, ایک ملتجی تو ہی نہیں, سب ہی کی ہے یہ التجا. ارحم لنا پیش کر دیتا ہوں. بالکل جس پر نبی کے قدم کو سجایا اپنی نشانی کہہ کے بتایا, محفوظ رکھا رب نے وہ پتھر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ
الله أكبر تیرے کرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا تا عمر گردے آنا مقدر ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے سنگِ اسود تیرا مقدر کیا نظر آیا نگاہِ لطف پہ ہم سے ہمیں کیا کیا نظر آیا جدھر دیکھا ادھر سرکار کا جلوہ نظر آیا جدھر دیکھا ادھر سرکار ثانی نہیں ہے ان کا عالم میں کہ ان کے نقش پا کا خلد بھی صدقہ نظر آیا عروج و ارتقا کی منزلوں پر کوئی جا پہنچے مگر دربار عالی میں ہمیں منگتا نظر آیا مگر دربار عالی میں ہمیں منگتا نظر آیا تمنا تھی ہوا اظہار پر فیض و کرم ایسا نگاہ منتظر کو گنبد خضرا نظر آیا نگاہ منتظر کو گنبد خضرا نظر آیا محسوس ہوا ہے یوں مجھ کو کہ شہر نور میں بیٹھا ہوں کیا نور کی کرنیں اتری ہیں بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں افطار میں دستر سجے سحری کی رونق کیا کہنا جنت کی ہوائیں چلتی ہیں بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں نظروں میں گنبد خضرا ہے کھجور مدینے کی افطار کی گھڑیاں آئی ہیں بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں جہاں بھی ہو تو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کی پکارو چاہے جتنی بار ہو ہر
ہر بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی وہ رفتار سنتے ہیں مسفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم مولاي صل ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لي خمسة اطفي بها حر الوباء الحاق ماء المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة وباجه جنسي كروم هر وبا کا خاتمہ المصطفی المرتضی حسنین بی بی فاطمہ نور بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ ہر لہنا نور کا تیری نسل پاک بچہ نور کا اگین نور تیرا سب گھرانا نور کا محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على النبي واهل بيت كلهم تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على النبي واهل بيت كلهم بلغ العلا بكماله كشف تجاب جماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله هو كرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے
وقار آخر میں ایک دو بند حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مجرم سیاہ کار قاری محمد محسن قادری صاحب محمد وسیم وسیع صابری صاحب محمد احمد صدیقی ماشاءاللہ سبھی بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ نعتیں پیش کرتے ہیں بھائی محمد وسیم وسیع صابری سے گزارش کروں گا تشریف سرکار مدینہ آپ تو صابری ہیں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور عقیدتوں اور محبتوں کا نذرانہ پیش کرنے کا شرف اپنے مخصوص منفرد دل نشین اور مسحور کن لب و لہجے کے ساتھ پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔